अल्लाह के सिवा किसे मदद ना मांग, कि उसके सिवा कोई मददगार नहीं, उसके सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं, उसके सिवा कोई हाजत रवा नहीं, उसके सिवा कोई बेड़े पार करने वाला नहीं, उसके सिवा कोई बीमारियां दूर करने वाला नहीं, उसके सिवा कोई मुरादे पूरी करने वाला नहीं। जब मांगना हो तो उसी से मांग, जब रोना हो तो उसी के दर पे आंसू बहा, जब दामन फैलाना हो तो उसी से उसी के दर पे दामन फैला। वादा पूरा करना, इय्याक नाबुदु व इय्याक नस्ताईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और जज़ाकअल्लाह, हम तुझसे ही मदद मांगते हैं और मांगते रहेंगे। सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी अल्लाह के हुजूर अश्क बहाए, उसी को दिल की बात सुनाई। इलाहुल आलमीन, मुनाफिकीन ने मेरे खिलाफ झूठे इल्जामात आयद किए हैं, मेरी किरदार कुशी की मुहिम चला रखी है। अगरचे ये बात नई तो नहीं, मुझसे पहले भी मासूमों के खिलाफ ये प्रोपेगंडा होता रहा, लेकिन जब मूसा पर इल्जाम लगा तो तूने उनकी बरात का एहतमाम किया, जब यूसुफ पर इल्जाम लगा तो तूने उनकी बरात का भी एहतमाम किया, जब मरियम पर इल्जाम लगा तो तूने उनकी बरात का भी एहतमाम किया। मेरे महबूब, आज तेरे महबूब की आयशा अश्क बहा आई है और ये फैसला करके आई हूं, जब तक मेरी बरात का एहतमाम नहीं होगा तेरे दर से सर नहीं उठाऊंगी, सजदे से सर नहीं उठाऊंगी, किसी और के दर पे नहीं जाऊंगी, तुझसे ही मदद मांगती हूँ, तुझसे ही दर्द दिल कहती हूँ। रो रही है सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, किसके आगे? उसी के आगे रोया करो, उसी के आगे अश्क बहाया करो, उसी के हुजूर दामन फैलाया करो, सारी उम्मीदें उसी से वाबस्ता किया करो, कि उसके सिवा दामन भरने वाला कोई नहीं, दामन खाली करने वाले बहुत, भरने वाला कौन? दामन खाली करने वाले बहुत। बैठे हुए हैं फनकार, झंडियां लहरा रही हैं, जुल्फे जा रही हैं, चादरें ओढ़ी हुई, कब्रें सजाई हुई, झंडियां लहराई हुई, चादर ओढ़े हुए बैठे हैं, जैसे आसमान से उतरी हुई चीज हो गई। और सादा लो इंसानों से कहते हैं, कुछ लेके आओगे तो कुछ लेके जाओगे, खाली हाथ आओगे तो खाली हाथ जाओगे, लेकिन इसके दर रहमत से सदा आती है, कुछ ना लेके आओ सब कुछ लेके जाओ, खाली हाथ आओ दामन भर के जाओ। काला रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन। दुनिया वालों से मांगा जाए तो नाराज होते हैं, ना मांगा जाए तो खुश होते हैं, लेकिन ये दाता वो है कि ये मांगने वालों से खुश होता है, ना मांगने वालों से नाराज होता है। इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती, यहां मुफस्सरीन ने लिखा है इबादती से मुराद है जो मुझे पुकारने में गुरेज करते हैं, क्योंकि पुकारना इबादत है,
پکارنا پیرا مدد کر، شرک کیتا کہ کیتس شرک کیتس، کیونکہ پکار عبادت ہے، پکار قال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارا رب کہتا ہے مجھے پکارا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہوں، ادعونی استجب لکم، مجھے پکارا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہوں، ادعونی ان الذین یستکبرون عن عبادتی، یقیناً وہ لوگ جو مجھے پکارنے میں گریز کرتے ہیں، مجھ سے مانگنے میں گریز کرتے ہیں، سیدخلون جہنم داخرین، ذلیل ہو کر منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈالا جائے گا انہیں، تو کسے پکارا جائے مشکلات میں، قادر کو یا عبد القادر کو، ذرا حرارت فضا میں تحلیل کر دو، ہاں ذرا حرارت یہ گرمی فضاؤں میں تحلیل کر دو، اور پھر اللہ سے دعا کرو کہ یہ فضائیں پھیل جائیں، اور بھی کے بیماروں کو اللہ شفاء کاملہ عطا فرمائے، مشکلات میں کام آنے والا کون، روشن ضمیر نے کہا نہ مجھو از غیر حق یاری، کہ لا فتح الا ہو یقید عالم دری عالم، کہ لا مسجود الا ہو ولا معبود فی الکونین لا موجود الا ہو، کوئی مانے یا نہ مانے لیکن میرا تو ایمان ہے کہ اس کے سوا پوری کائنات میں کوئی مسجود نہیں، اس کے سوا پوری کائنات میں کوئی مسجود، نبی مسجود، رسول مسجود، تو پھر کاما والی سرکار کیسے مسجود ہو گئی؟ سبحان اللہ، قرآن کریم میں جگہ جگہ پر فکر انسانی کو متوجہ کیا گیا ہے کہ نیاز مندیاں، اپنی جبین کی نیاز مندیاں اللہ کے لیے وقف کرنی ہوں گی، فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارى، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہودیوں پر نصرانیوں پر اللہ کی لعنت، کیوں؟ اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا، کہ انہوں نے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا دیا، نبی کی شان زیادہ ہوتی ہے یا ولی کی؟ نبی کی شان زیادہ ہے نا ولی سے، جو نبیوں کی قبروں کا سجدہ کرے ان پر تو اللہ کے رسول نے لعنت بھیجی ہے، اور جو ولیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لے ان پر، ہاں جزاک اللہ، یہی بات ہے، یہ عاشق بنے پھرتے ہیں، نبیوں اور رسولوں کی قبروں پر سجدہ کرنے والے ملعون، تو ولیوں کی قبروں پر سجدہ کرنے والے ڈبل ملعون، ڈبل ملعون، ڈب، اچھا ٹریبل، انسانی جبین کی عاجزیوں کے لیے حقیقی مسجود کون، ہر جگہ موجود کون، معبود کون، کارساز و دستگیر کون، حاجت روا و مشکل کشا کون، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آنسو بہائے ہیں اللہ کے در پر، درد دل سنایا ہے علیم بذات الصدور کو، سورہ نور آئی، قلب رسول پر وحی کی صداقت چمکی، فرمایا الخبیثات
للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبلغون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. پاکباز بیویاں پاکباز شوہروں کے لیے گندی بیویاں گندے شوہروں کے لیے پاکباز شوہر پاکباز بیویوں کے لیے گندے شوہر گندی بیویوں کے لیے قرآن ہے. آپ سمجھے کہ نہیں؟ قرآن اور کلام فطرت ہے یہ. اگر اپنی بیوی کو پاک دامن رکھنا چاہتے ہو تو خود بھی پاک دامن رہا کرو, لیکن اگر تم تاڑ جھانک کرو گے تو ادھر بھی سلسلہ شروع ہو جائے گا, تمہیں معلوم ہو یا نہ ہو. سمجھے ہو کہ نہیں؟ کلام فطرت ہے نا قرآن کریم. قرآن کریم تو راز کی باتیں کہتا ہے, کلام فطرت ہے. فرمایا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات. ناپاک بیویاں ناپاک شوہروں کے لیے, ناپاک شوہر ناپاک بیویوں کے لیے. طے ہو گیا. والطیبات للطیبین, پاک باز بیویاں پاک باز شوہروں کے لیے. والطیبون للطیبات, اور پاک باز شوہر پاک باز بیویوں کے لیے. رب العالمین نے جرح کے لہجے میں سیدہ عائشہ کی وکالت کرتے ہوئے واضح کیا, جس نے اس عفیفہ کے کردار کو سمجھنا ہو, عائشہ کی عظمت کو سمجھنا ہو, وہ عائشہ کے شوہر کی عصمت کا نظارہ کرے. جس کا شوہر محمد معصوم, وہ بیوی کیسے نہ محفوظ. محمد معصوم ہے, عائشہ محفوظ ہے. جرا کے انداز میں رب العالمین نے برات کی. اولئک مبلغون مما یقولون, میں اعلان کرتا ہوں کہ پیغمبر کی آبرو بے داغ ہے, نبی کی آبرو کا دامن پاک ہے. آپ میرے لیے اور میں آپ کے لیے اللہ کے حضور التجا کر دیں کہ اللہ